बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज की ताज़ा किस्त जो थी रहनुमाओं की PTI को खैरबाद कहने की, उसमें अब तक सबसे अहम जो शख्सियात पार्टी छोड़ चुकी हैं उसमें सर फहरिस्त हैं मोहतरमा डॉक्टर शीरी मज़ारी, और कुछ देर पहले फ़याज़ुल हसन चौहान, वो भी पार्टी से राहें जुदा कर चुके। जलील शरखपुरी हमेशा ख़बरों में रहे अपनी दिलचस्प सियासत की वजह से, वो भी चल दिए। और मुसरत चीमा और जमशेद इकबाल चीमा, उनके हवाले से भी उनके वकील ने ख़बर दी है कि वो भी पार्टी और सियासत से ताल्लुक़ तोड़ रहे हैं। मज़ीद भी ख़बरें हैं कि कई और रहनुमा भी आ सकते हैं जो पार्टी को छोड़ेंगे। तो ये गर्दिश अयाम है या क्या है, और तहरीक इंसाफ की सियासत पर, इमरान खान साहब की सियासत पर इसका क्या असर पड़ेगा। और सोचने की बात यह है कि आखिर वो क्या वजूहात हैं या वो क्या सियासी गलती हैं जिसकी वजह से इमरान खान साहब जैसी मकबूल क़यादत और पार्टी के इतने अहम रहनुमा पार्टी छोड़े हैं। माजी में भी पार्टियां तोड़ी फोड़ी गईं, पार्टियों से लोग गए आए गए, लेकिन सियासी जमातें ख़त्म ना हुईं। तो माजी में जो कुछ होता रहा और जो आज हो रहा है उसमें मुमासलत क्या है और फ़र्क क्या है, शामी साहब का तज्ज़िया आप तक पहुँचाएँगे। और फिर 9 मई के वाक़यात, ज़ाहिर बात है अब उसका हिसाब तो होगा। आर्मी एक्ट और सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई हो सकेगी, करारदाद भी मंजूर हो चुकी कौमी असम्बली में। तो ये कैसे कार्रवाई होगी, कानून क्या कहता है, सज़ाएँ क्या होंगी। बैरिस्टर साद रसूल से खुसूसी गुफ्तगू आज इस अहम मौजू पर। खान साहब की पेशी हुई, ज़मानतें भी हो गई, लेकिन उनके इंटरव्यूज़ भी हम साथ देख रहे हैं बैनुल-अक़वामी नशरियाती इदारों के ऊपर। कहते हैं सबसे बातचीत करने को तैयार हूँ, लेकिन और अगर मगर का इजहार भी करते हैं। और फिर वज़ीर-ए-आज़म ने कल बड़ा अहम बयान दिया था ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, जो कि ख़बरों में था एक अरसे से, कि जनरल आसिम मुनीर को ओहदे से हटाने की वजह उनके इमरान खान साहब के जो अहले खाना की करप्शन की निशानदेही थी। फैसल वाडा भी इस पर अहम इंकशाफात कर चुके हैं, ये भी एक अहम मौजू है। शामी साहब, रुत क्या गई बहार की, नक्शा बदल गया, चल निकले साथ छोड़ के पत्ते शजर के भी। कुछ ऐसा है या कुछ और है? जो कुछ भी है और जैसे भी है बहुत अफसोसनाक है, और मेरा दिल जो है बहुत अफसरदा है। कोई भी सियासी जमात जो है जब बहरान में आती है, खलफशार में आती है, तो दिल दुखता है। जो जमहूरी अमल है, जिसे जमहूरियत की हम रट लगाते हैं दिन रात, उसमें सियासी जमातें जो है ना, उनकी एक बड़ी बुनियादी अहमियत है। मजबूत सियासी जमातों के बगैर जमहूरियत की अपनी मजबूत बका। जमहूरियत का हासिल मुमकिन नहीं है। और हम बदकिस्मती से हमारे यहाँ सियासी जमातें जो हैं ना, उनके वो कोई अच्छी तंजीम साजी नहीं कर सकी, ना उनके अंदर कोई अदारे कायम हो सके, ना उनका डिसीजन मेकिंग प्रोसेस जो है वो शफाफ हो चुका। तो ये देखिए, आप खुद तहरीक इंसाफ को आप देख लेना कि इमरान खान तने तन्हा फैसले कर रहे थे, बड़े अहम फैसले। उनकी जमात के लोग जो है वो मुख्तलिफ आरा का इजहार कर रहे हैं, और मगर वो मुख्तलिफ बात कह रहे हैं और अपनी राय डिक्टेट कर रहे हैं। जब कौमी असम्बली से उन्होंने इस्तीफे देने का फैसला किया, वो भी अपनी राय मुसल्लत की, फिर कहा कभी वापस चले जाएंगे, फिर कहा। अब बैरिस्टर अली ज़फ़र के तवस्सु से पैगामात आ रहे हैं। कल वो आसमा शराजी साहबा से मुखातिब थे और कह रहे थे जी वापस आएंगे। काश ये सोच, काश ये ख्याल पहले आता। अच्छा, अब शायद सूरत हाल यहाँ तक ना पहुँचती। अब होना चाहिए था ना, अरकान असम्बली जो थे उनको बुलाया जाता, पार्लियामानी पार्टी का इजलास होता, फिर फैसला होता। नहीं, अभी ये जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील की गई, यानी चीफ मिनिस्टर पंजाब के जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब है, वो आखिर वक्त तक कहते रहे क्या काम ना करो, एक काम ना करो। और उसके बाद तमाम उनकी जमात है, उसकी राय ये थी असम्बली तहलील ना करें, हुकूमत ख़त्म ना करें। खान साहब ने अपनी की। तो जब इस तरह की सूरत हो जाए तो फिर वही नतीजा निकलता है जो हम देख रहे हैं। अब वजूहात कोई भी हो, कोई कह रहा है दबाव में फैसला किया है,
کوئی کہہ رہا گھبرا کے فیصلہ کیا ہے، کوئی نے سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا ہے، یعنی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں ہر شخص کے فیصلے کی۔ کیا کہا شاعر نے، دیکھی ہیں بات عشق کے اکثر تباہیاں، اکثر تباہیاں، یہ تجربے کی بات ہے، ہوتی ہے کم غلط، ہوتی ہے کم۔ اب جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب، ان کا میسج آ گیا ہمارا ابتدائیہ سننے کے بعد۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس گفتگو سننے کے بعد دعا کر رہا ہوں کہ اللہ کرے ہمارے سیاستدان کچھ عقل کریں اور ہوش کے ناخن لیں، سبھی کو مل بیٹھیں۔ ہوش کے ناخن تو کسی کے پاس بھی نہیں ہے نا لودھی صاحب، ہم تو ہوش کے ناخن لے کے پھر رہے ہیں، بھائی آپ بھی لے لیں، آپ بھی لے لیں، آپ بھی لے لیں، آپ بھی لے لیں، مگر کیا کہوں میں۔ بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب جس راستے پہ چل نکلے اس راستے پہ 9 مئی کا سانحہ ہوا۔ اچھا، وہ سب سے اہم بن گیا ہے، وہ ٹرننگ پوائنٹ بن گیا۔ وہ کیونکہ اس پہ ریاست ہو، حکومت ہو یا جو بھی نظام ہے ہمارا، وہ اس پہ کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں، اور ہونا بھی نہیں چاہیے۔ 9/11 بن گیا ان کا۔ سر ہونا بھی نہیں چاہیے کمپرومائز۔ اب آپ دیکھیں، جو جگ ہسائی ہوئی ایک دنیا اچھی بھر، بھلی پارٹی، ایک بڑی پارٹی، جو چند شوریدہ سر تھے، انہوں نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ اور 9 مئی سے پہلے یہی جماعت، اسی جماعت کا بیانیہ یا انہی کی جو صورت کری تھی، وہ قابو میں آنے کیوں نہیں تھی؟ پھر اب دیکھیں، حکومت کے پاس کوئی جواب یا سانحہ جوابی ہوا۔ بیانیہ ہی نہیں تھا اب لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں بار بار کہ پورے ملک میں ایک ہی جیسی وارداتیں کیسے ہو گئی، ایبرپٹلی کیسے ہو گیا۔ بعض لوگ تو سوال اٹھاتے ہیں نا ہمارے کہ بھائی آپ یہ کور کمانڈر ہاؤس پہ سیکورٹی کہاں تھی، فلاں جگہ سیکورٹی کہاں تھی، پولیس کہاں تھی، فوج کہاں تھی، کیوں حفاظت نہیں کی گئی؟ میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ تو اب دیکھیں نا، جو واقعہ ہو چکے سامنے کیمرے کی آنکھ سے محفوظ کر لیے، چھوڑے اس کو نا، یہ واقعات ہوئے کیسے، اس پہ بات نہیں کرتے۔ اب خان صاحب اور اس کو شامی صاحب، اس کو ایک رنگ اور دیا جا رہا ہے، سیاست بعد میں آتے ہیں کہ جی غالباً یہ کچھ سازش ہے، بار بار خان صاحب کہہ رہے ہیں، اب باہر بیٹھی بھی ان کی قیادت کرے اگر سازش ہے، اچھا سازش اگر مان بھی لی جائے تو آپ کے ہی سرکردہ نوجوان رہنما ایسے ہیں جن کی آڈیوز، ویڈیوز، فوٹیجز سامنے ہیں، فرینڈزک ہو چکا ہے، کیا وہ بھی سازش کا حصہ تھے؟ آپ اس کو سازش کو اریسٹ کریں نا، اس کو پکڑیں، آپ تو اس کا شکار ہو گئے نا۔ آپ نے جب ان لوگوں کی مذمت نہیں کی پہلے حملے میں، ابھی ان تک کو بھی جو اپنی کیا وہ صفوں اگر سے مگر ساتھ کیا نا، خارج نہیں کیا، اب بھی آپ اگرچہ مگرچہ کی بات کر رہے ہیں۔ کاش یہ کہہ دیتے کہ اس واقعے سے ہماری جماعت کا تعلق نہیں، جو لوگ بھی ہماری جماعت کے نام پر اس میں ملوث ان کے خلاف کارروائی کریں، ہم تعاون کریں گے، بڑی سیدھی بات ہے، سیدھی بات ہے، بات ختم ہو جاتی۔ لیکن اب کبھی اسے سازش کہا گیا، دیکھیے کبھی اس کی مذمت سے انکار کیا گیا، ابھی تک بھی کھل کے مذمت نہیں، جو حالانکہ کچھ ہوا، باقی رہنما کر رہے ہیں، فواد چوری نہیں کی، سب دیکھیے بات پارٹی نہیں چھوڑی انہوں نے، لیکن مذمت کی ہے۔ اب یہ شیریں مزاری، پہلے ان کا سنیں کس حالت میں انہوں نے چھوڑی ہے پارٹی، دیکھیے محترمہ ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ کیا فرما رہی تھی۔ دیکھیں اب ان کو گرفتار کیا گیا، پھر رہا ہوئی، پھر گرفتار 4-5 کیا، بار یہ ایپیسوڈ، پھر رہا ہاں، ہو، پھر گرفتار کیا، پھر رہا ہو، کیا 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 کہوں میں، یعنی مجھے اتنا دل بوجھل ہے، میرا کوئی ان سے بہت قریبی تعلق نہیں رہا، لیکن عزت اور احترام کا تعلق رہا۔ ایک سیاسی کارکن کے طور پر وہ ایک دبنگ قسم کی خاتون تھی، بڑی ان کی عزت تھی، اور وہی رشتہ ان سے ہمیشہ رہا۔ اب ایسی دل برداشتہ ہوئی کہ سیاست ہی چھوڑ جائے۔ اب اس کے آپ اسباب تلاش کرتے رہیں، الزامات لگاتے رہیں، ان کا جواب دیتے رہیں، عملاً یہ ہے کہ ہماری قومی سیاست جو ہے اپنی ایک بڑی مؤثر اور دلیر آواز جو ہے اس سے محروم ہو گئی۔ بات درست ہے، ٹھیک ہے، بات درست ہے۔ کوئی طبیعت کا جو خاموش ہو گیا ہے، اس کا ذکر کر رہی تھیں، چمن بولتا ہوا، اپنی اہل خانہ کا، بالخصوص اپنی بیٹی کی جو تشویش تھی ایمان حاضر مزاری کی، اس کا برملا اظہار کر رہی تھی، اور پھر انہوں نے کہا کہ میں چھوڑ رہی ہوں سیاست۔ سیاسی جماعتیں سیاسی کارکنوں کی ہوتی ہیں، سیاست کرتے ہیں،
قانون کے دائرے میں، آئین کے دائرے میں ان کو جنگجو نہ سمجھا جائے، ان کے کارکنوں کو. بات آپ کی ٹھیک ہے، وہ بار بار ہم یہ عرض کرتے رہے. جہاں یہ تمام محرکات جن کا اظہار آپ کر رہے ہیں ان پر بھی تاریخ سوال اٹھائے گی، وہاں یہ سوال کہیں نہیں اٹھے گا کہ خان صاحب کا وہ کون سی غلطی یا رویت ہے جس کی وجہ سے ان کے رہنما پارٹی چھوڑنے مجبور ہم تو بار بار کہتے تھے کہ علامہ عنایت اللہ مشرقی کے ساتھ کیا ہوا، خاکسار تحریک کے ساتھ کیا ہوا. وہ الجھ گئے پولیس کے ساتھ، ریاست کی طاقت کے ساتھ، طاقت، اور پھر کشتوں کے پشتے لگ گئے اور تحریک جو تھی زمین بوس ہو گئی. طاقت اب ہمارے ملک میں دیکھیں نا، جن لوگوں نے طاقت کا راستہ اختیار کیا، تشدد کا راستہ اختیار کیا، ان کے ساتھ ہوا کیا؟ بانی ایم کیو ایم دیکھیں، بے لگام ہو گئے. نتیجہ کیا ہوا؟ اور کیا ان کا طوطی بولتا تھا، طوطی بولتا تھا، لوگ ان کے اشارے پہ میں آپ سے عرض کروں کہ وہ وقت بھی مجھے یاد ہے صحافت کی، ٹی ان وی کی صحافت تصویریں کے چاند میں نظر آتی تھی. ابتدائی دن تھے کہ ان کا جب خطاب نشر ہوتا تھا پن ڈراپ سائلنس، 1.5 گھنٹے براہ راست نشر ہوا کرتے تھے. اب وہ کیا ہوا اور پھر کیا وقت آیا اور کہ کیا دے گئے وہ کیا دے گئے وہ نوجوانوں کو، کراچی کے، حیدرآباد کے، جو ان پہ جان چھڑکتے تھے، ان کے اشارے پر ان کی کتابیں چھین لی، ان کے خواب چھین لیے، ان کو اسلحہ دے دیا. آج تو شامی صاحب آپ سیاست کا نوحہ ہی پڑھ رہے ہیں ویسے. ان کو ویران کر گیا. کراچی ویران ہو گیا، حیدرآباد ویران ہو گیا، خاک اڑنے لگی شہر میں، روشنیاں بجھ گئیں اس کی. اور کتنے نوجوان جو ہیں ان کا مستقبل جو ہے جھونک دیا نفرت کی آگ میں. آج دیکھیں ایم کیو ایم کا کیا حشر ہے، کتنی سمپلی. اور آپ باہر بیٹھے ایک ٹویٹ کی صورت میں خط لکھ رہے ہیں سپہ سالار کے نام کے، جناب وہ فلاں فلاں واقعات ہوئے تھے، ان کی تحقیقات کروائیں، ہمیں ہمارا حق دیا، وغیرہ وغیرہ. تو بات یہ ہے، دیکھیں مقبولیت گھٹتی بڑھتی رہتی ہے. میں بار بار یہ عرض کرتا ہوں، یہ کوئی لوہا نہیں ہے، یہ برف، پانی بنتی ہے، پانی برف بنتا ہے، اور دھوپ لگے اور آگ لگے تو بخارات بھی بن کے اڑ جاتا ہے. آج وہ مقبولیت کا گراف موجود نہیں ہے اونچا جو 9 مئی سے پہلے تھا. پنجاب کے ایک اور بڑی اہم تو شخصیت، ٹٹولیں اپنے گریبان کو ٹٹولیں، اپنے لوگوں کو اکٹھا کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں، اور یہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ چھوڑ کے جائیں. اگر یہ پارٹی ہوتی، یہ اکٹھے ہوتے سارے، یہ پارٹی کو درست کرتے. خان صاحب اس کے جواب میں یہ سمجھتے ہیں کہ جی ان کے دباؤ سے جا رہے ہیں، ان کے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، وہ جیسے ٹکٹ دیں گے الیکشن وہ جیت جائے گا. کل رات انہوں نے بڑی ایک طویل سپیس کی تھی ٹویٹر پر، اور اس میں ان کا یہ ماننا تھا کسی کو بھی وہ ٹکٹ دیں گے وہ جیت جائے گی. اور ایسا نہیں ہوتا. وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ان کی مقبولیت اس معراج پر ہے کہ یہ تمام کارروائیاں اس پر اثر انداز نہیں ہوں گی، اور وہ 2/3 سے منتخب ہوں گے جب بھی الیکشن ہوا. یہ غبارے میں چھید ہو چکا ہے. قرآن کریم کے الفاظ میں بات کہی قرآن کریم نے، اس بوڑھیا کی طرح نہ ہو جاؤ جو اپنا سوت کاٹنے کے بعد اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتی ہے. کیا خوب استعار ہے، کیا خوب استعار ہے، کیا حکمت ہے. اور کہتے ہیں، مفسرین لکھتے ہیں کہ ایک مکے میں عورت تھی، وہ دن بھر سوت کاٹتی تھی اور اس کے بعد ٹکڑے ٹکڑے کرتی تھی. وہ اور ساری محنت اپنی ضائع کرتی تھی. اتنے برسوں میں جو سوت کاتا ہے، اور جس میں بہت سے میری توانائی بھی ان کے ساتھ رہی ہے. بہت سارے آپ تو بانیان میں سے ہیں. اب کہاں ہے وہ؟ آپ تو اس تحریک کے منشور لکھنے والوں میں سے نہیں. وہ تحریک تھی، جب سیاسی جماعت بنی تو پھر الگ بات تھی. بات یہ ہے کہ خان صاحب اسی سوت کو جو کئی برسوں میں کاتا گیا اب ٹکڑے ٹکڑے کر رہے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے. کاش ایسا نہ ہو اور وہ اپنی اس مقبولیت کو بچائیں اور دھارے میں آئیں، معاملہ فہمی کریں، سیاسی رہنما کا روپ دھاریں. یہ جو رہنما جیلوں میں ہیں ان کی ذمہ داری لیں، گھاؤ لگ چکا ہے اس کو. جی آپ دیکھیں، ایک چھوٹا سا زخم جو ہے نا، اس سے بلیڈ کرتے ہیں، خون جب بہنا شروع ہوتا ہے نا، اگر مرہم پٹی نہ ہو، اگر اس کو بند نہ کیا جائے خون کو،
آدھے گھنٹے میں آپ جسد خاکی بن کے رہ جاتے ہیں، میت. صحیح. فانی کیا فانی کا شعر یاد آیا مجھے، وہ سنائیے پہلے. فانی ہم تو جیتے جی، وہ میت ہیں بے گور و کفن. غربت جس کو راس نہ آئی اور وطن بھی چھوٹ گیا. اور وطن بھی چھوٹ گیا. اس کا ایک کاؤنٹر نیریٹو بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ پارٹی سے رہنما جا رہے ہیں ناظرین، جس بھی حالات میں جن بھی حالات میں جا رہے ہیں. خان صاحب اپنی مقبولیت پہ قائم دائم اور سمجھتے ہیں کہ وہ قائم ہے. اور دوسری جو ایک حقیقت ہے، اس پر تبصرہ بھی شامی صاحب ہو سکتا ہے، وہ یہ ہے، یہ وہم ہے، میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو جس انداز سے عمران خان صاحب نے یوتھ کو انگیج کیا ہے تن تنہا اب اور سوشل میڈیا کے ذریعے، اور جو ان کا بیانیہ ہے یا نیریٹو بلڈ کرنے کی جو صلاحیت ہے اوور دی ایئرز ہم نے دیکھی، اس کے جواب میں یہ جو موجودہ حکومت میں سیاسی جماعتیں، ان کے پاس کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہے. 9 مئی تو آیا، اس کے علاوہ کچھ جوابی بیانیہ، جوابی اسٹریٹجی اس طرح دکھائی نہیں دیتی جو اس مقبولیت یا اس یوتھ کو کیٹر کر سکے. یہ بھی ایک فیکٹ ہے. وہ تو بات کی بات ہے نا. اچھا جی، اب میں آگے چلتا ہوں. آپ دیکھیں نا، ایک فیاض حسین چوہان سنانے لگا ہوں آپ کو. ہر چیز جو ہے نا وہ چٹکی بجاتے نہیں ہوتی. ہاں، پہلی بات یہ ہے کہ خان صاحب کا بیانیہ جو ہے وہ اس کو آگ لگا دی ہے 9 مئی نے. 9 مئی نے. چلیے، اور اب جو ہے اب خلا نہیں رہتا، وہ پر ہوتا رہتا ہے. یہاں پارٹیاں ٹوٹی ہیں، بنی ہیں، غائب ہوئی ہیں. ریپبلکن پارٹی یاد ہے کسی کو؟ اس نے مسلم لیگ کے اندر پھوٹ پڑی تھی. آدھے لوگ باغی ہو گئے، ریپبلکن پارٹی بنا لی، مسلم لیگ کی حکومت ختم کر دی. اور پھر کیا ہوا مغربی پاکستان میں؟ پھر کیا ہوا سر؟ ڈاکٹر خان صاحب کو چن لیا لیڈر. اور جو ہمارے فضل اللہ چودھری ہیں صدر پاکستان بنے، وہ سپیکر تھے اسمبلی کے. انہوں نے اپنا کاسٹنگ ووٹ ڈال دیا ریپبلکن پارٹی کے حق میں. بالکل، مسلم لیگ کے ٹکٹ پر منتخب ہوئے تھے، لیکن ووٹ وہاں ڈالا. بالکل ٹھیک. پھر کیا؟ اور اس کے بعد لیکن جب مارشاءاللہ لگا، ہاں جی، ریپبلکن پارٹی دوبارہ ریوائیو نہیں ہوئی. اچھا، لیکن مسلم لیگ آج بھی موجود ہے. اچھا، دو چیز معاملات اہم رہ گئے ہیں. ایک تو سر خبر شاہ محمود صاحب کے حوالے سے بھی خبریں چل رہی تھیں، تو ان کے جو قریبی ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، شاہ محمود قریشی ایک سنجیدہ اور سرد و گرم چشیدہ شخص ہے. میں نہیں سمجھتا کہ ان کو آسانی سے یعنی دھکا دیا جا سکتا ہے، بہلایا پھسلایا جا سکتا. اچھا، یہ تو ایک خبر ہوگی کہ وہ شاید نہیں اس مقام پر پہنچے. دوسری ایک اور پنجاب کے بڑے نامی پرویز مشرف سے جھگڑا کر چکے. ہاں جی، پیپلز پارٹی سے ناظم تھے جی ملتان کے، ان کو ریسیو کرنے سے انکار کر دیا، میں نے وزیر اعظم ریفرنڈم میں شریک ہونے سے. ایک اور خبر سنیں نا، پنجاب کی ایک اور بڑی نامی گرامی اور ووکل شخصیت جو کچھ دنوں سے چپ ہیں، ان کا نام میں نہیں لے سکتا، ان سے اجازت میں نے لی تھی لیکن ان کا میں نام نہیں لے سکتے. ان کے حوالے سے بھی خبر تھی کہ وہ بھی اس مقام تک پہنچ گئے. جب ان سے بات چیت کی تو انہوں نے یہ فرمایا کہ میرا نہ ہی لبود چنگا ہے. چلو ابھی تو ٹھیک ہے، آپ فیاض الحسن چوہان صاحب گئے. چوہان صاحب مسرت جمشید چیمہ ایک بڑے نئے سیاستدان تھے. نہیں، حالیہ دنوں میں زمان پاکیہ خان صاحب کا جو نظم و نسق تھا وہاں پہ، وہ مسرت چیمہ صاحبہ کے پاس بڑی ایکٹیو تھیں وہ. اور جو ایک مبینہ آڈیو لیکس آئیں ان میں بھی ان کی پارٹی سے وابستگی جھلک رہی تھی. اب اگر وہ بھی دستبردار ہوتے ہیں سیاست سے یا پارٹی سے تو کیا کہیں گے؟ آپ افسوس ہی کریں گے. ایک جو فیاض الحسن چوہان ہے نا، ان کی پریس کانفرنس اس لیے بھی اہم ہے کہ یہ کئی اہم نکات اور سوال اٹھا گئے ہیں. یہ عمران خان صاحب کی طرز سیاست ہو، وہاں ان کے آس پاس جو اہم رہنماؤں کا جھرمٹ ہے اس کا ٹیک اوور کرنا ہو، یا پھر یہ کہ انہوں نے جو بیان دیا کہ 1 مئی کو فوجی علاقہ جات میں جانے کی ٹریننگ دی عمران خان صاحب نے، الزام لگایا. ذرا سنیے کیا کہہ رہے ہیں. چلیے، اچھی بات ہے. بڑی طویل انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی. اچھا، ایک بیان میں نشر کرنا چاہ رہا ہوں. حوصلہ ہے، وہ کہتے ہیں ہم اپنا کٹھے ہوں گے، اپنا راستہ طے کریں گے، نیا راستہ بنائیں گے. چلیے، یہ تو کس بار سلسلہ جاری رہے گا. انہوں نے خان صاحب پر کیا الزام لگایا؟ انہوں نے کہا جی انہوں نے ورغلایا 1 مئی کو. اچھا، ہاں، زوم میٹنگ کا انہوں نے ذکر کیا، اور جس طرح سے
मुख्तलिफ जो इशूज़ इमर्ज होते थे उस पर जो पार्टी गाइडलाइन आती थी वो इसी तरह की थी जिसके नतीजे में ये हम यहाँ तक ये हालात पैदा हुए। जी अच्छा, और ये हमले हुए। हाँ, एक बयान है जनाब वज़ीर आज़म का, ये ऑन दी फ्लोर ऑफ द हाउस आया तो इसको मैंने टेकअप। असल में देखें ना, वो बयान जो है ना, वो टेलीग्राफ जो है उसमें एक स्टोरी जी कि मुकाबला जो है दो शख्सियात के दरमियान हो गया है, इमरान खान और जनरल आसिम मुनीर। बिल्कुल। और फिर उसमें कहा गया था कि जनरल आसिम मुनीर जो है उनको ISI की सरबराही से हटाया गया। जब वो खान साहब के पास गए और उनके करप्शन के अहले खाना की करप्शन के मुबैना करप्शन की कोई बात तफसील बयान की, और ये काम भी उन्होंने खान साहब के कहने पे किया था। तो बजाय इसके कि खान साहब उस पर कार्रवाई करते, उन्होंने उस फौरी तौर पर कहा कि इनको इनके ओहदे से हटाया जाए। फौजी रवायात के बरक्स उनको हटा के और फिर एक गुजरावाला में कोर कमांडर मुकर्रर किया गया। लेकिन उसमें खान साहब ने इस बात की तरदीद की, जी बार ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ। तो फिर टेलीग्राफ में के मजमून में उन्होंने तरदीद की इस। लेकिन फिर सवाल ये है ना, हटाया क्यों? लेकिन अब ये सवाल, हम ये बार बार ये बात सुनते रहे हैं, मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ मोतबर लोगों से ये वाकया सुना है, खाक सर इसकी तस्दीक हुई है, ऐसे ही है जगह जगह। अब जब इमरान खान साहब ने इसकी तरदीद की तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है शहबाज शरीफ, वो ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, उन्होंने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि ये वाकया दुरुस्त है। और मेरा ख्याल फैसल वावडा जो है वो तो इससे ज्यादा इंकशाफात कर चुके, वो भी मतलब जो लोग भी जानते हैं मामलात को उठा, आखिर उनको हटाया कैसे गया, देखे ना। तो ये एक बड़ा एक ऐसा एक हमारी तारीख का ऐसा बाब है जिसमें क्या कहेंगे आप, इसको क्या कहेंगे? अफसोस ही कर लें और क्या करें, नदामत। और साथ एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात करते हैं मौजूदा सियासी मंजरनामे की। PTI से रहनुमा राहें जुदा कर रहे हैं, मज़ीद नाम भी सुनने को मिल रहे हैं। जैसे जैसे ये किस्तें आती जाएंगी आप देखते रहेंगे। और फिर 9 मई शामी साहब भी फरमा रहे थे, और यही अमूमी तौर पर एक तासुर है जो कि हकीकत पर मबनी है कि ये एक इंतहाई अहम टर्निंग पॉइंट था। इस पर हुकूमत और रियासत ने तय किया कि कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। इसी वजह से जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस अफराद हैं उनका ट्रायल होगा। करारदाद भी कौमी असम्बली में आ गई, आर्मी और सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई भी होगी, और इन अफराद की शनाख्त भी मुकम्मल तौर पर कर ली गई है। जियो फेंसिंग हो या जदीद तरीन जो टेक्नोलॉजी इसका इस्तेमाल करके इनकी शनाख्त कर ली गई है। कुछ लोग रूपोश भी हैं, उन तक भी कानून पहुँचेगा, लेकिन ट्रायल कैसे होगा, आर्मी एक्ट और सीक्रेट एक्ट जो हैं उसके ऊपर इबहाम क्या है, इस सब पर बात करने के लिए हमने आज एक बार फिर जहमत दी है मुमताज़ कानूनदान बैरिस्टर साद रसूल साहब को। साद रसूल साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम नुक्ता नज़र में। शामी साहब भी मौजूद होंगे। सरदस ये फरमाएँ कि कार्रवाई जो शनाख्त की है वो हो गई मुकम्मल, कौन से ऐसे लोग होंगे जिनका ट्रायल इस एक्ट के तहत होगा और कौन से ऐसे लोग होंगे जिनका ट्रायल आम अदालतों में होगा? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, हम इस वक्त जो बात कर रहे हैं, हुकूमत की तरफ से इफ़ेक्टिवली 2 बातें की जा रही हैं। एक कि क्या कानून के अंदर कुछ तरमीम करनी है या नहीं करनी, वो तरमीम जब होगी, जैसे होगी, उसके ऊपर तो उसी वक्त मुनासिब कमेंट किया जा सकता है। लेकिन जो मौजूदा कानून है उसके अंदर आर्मी एक्ट के नीचे और बहुत सी जगहों पे, ये सोशल मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे, हमारे टेली मीडिया पे भी इसमें बहुत सी मिसअंडरस्टैंडिंग रही है, तो कानून को क्लियर करना ज़रूरी है। प्लीज़, इसीलिए आपको ज़हमत दी आज। पाकिस्तान का एक आर्मी एक्ट मौजूद है जो कि 1952 से एग्जिस्ट करता है। सही। उसके बाद 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन आया, और कॉन्स्टिट्यूशन के बाद भी हमारा 1952 का ही एक्ट चलता रहा, क्योंकि आइन ने डिटर्मिन किया कि ये वाला एक्ट जो है ये हमारे आइन के दीगर प्रोसीजर्स के मुताबिक है। सही। उस एक्ट के अंदर जहां पे मिलिट्री पर्सनल्स को मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर पेश किया जाता है, वहां पे कुछ ऐसे वाकयात भी हैं जहां पे सिविलियंस को भी मिलिट्री कोर्ट में पेश किया जाता है, और ये 1952 से हमारे कानून में मौजूद है। फॉर एग्जाम्पल साथ ये कर्नल इनामुर रहीम साहब ने एक फहरिस्त मुझे भेजी थी कि 26 ऐसे मुकदमात हैं जो इमरान खान साहब के दौर में फौजी अदालतों में चले,
सिविलियंस के खिलाफ, जी और उनको सजाएं भी दी गई जिनमें मौत की सजा भी शामिल थी। जी, अब मिसाल आप वाज़ेह करें साथ शामी साहब ने आपको। जामी साहब और शामी साहब, देखिए हम सबसे पहले तो इस बात के अंदर तो कोई दो राय नहीं, ना रियासत पाकिस्तान का ये इदारा है कि का ये इरादा लगता है कि सब लोग जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्राई हों, ना हुकूमत की बज़ाहिर ये मंशा लगती है, ना किसी रीजनेबल बंदे का आइन के अंदर ये आर्गुमेंट हो सकता है। लेकिन इस वक्त जो बहस हो रही है कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सबको ट्राई कर लिया जाएगा और मिलिट्री कोर्ट सबके ऊपर लग जाएंगे और उसके अंदर ड्यू प्रोसेस नहीं है, इसके अंदर 2-3 कानून के इबाम ठीक करने जरूरी हैं। और ठीक करने से पहले मैं फिर से गुजारिश करूं कि आइडियल सिचुएशन ये है कि सिविलियन कोर्ट्स के अंदर तमाम लोग ट्राई हों और जो मिलिट्री पर्सनल हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्राई हों। लेकिन हमारी पार्लियामान ने ऑलरेडी 1952 से ऑनवर्ड्स एक्सेप्शंस रखी हुई हैं। हमारी पार्लियामान ने भी, हमारे मिलिट्री एक्ट में भी, भारत ने भी, अमेरिका ने भी, इंग्लैंड ने भी, दुनिया की तमाम मिलिट्रीज ने रखी हुई हैं। अगर फौजी तंजीबात पर हमले होंगे जी, तो जहां पे भी कोई शख्स, सही, सॉरी मैं वजाहत कर दूं, जी जी प्लीज, कि जहां पे भी कोई शख्स किसी एस्पियोनाज में इन्वॉल्व होता है, कोई सीक्रेट पाकिस्तान का, लेट्स से कि मुझे पाकिस्तान का कोई ऐसा सीक्रेट पता है जो कि मैं किसी दुश्मन को बता देता हूं, या कोई एस्पियोनाज एक्टिविटी करता हूं, या किसी सेंसिटिव इंस्टॉलेशन के ऊपर कोई कार्रवाई करने की कोशिश करता हूं जिससे दुश्मन की हेल्प हो, इस तरह की चीजें जो हमारे ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के नीचे आती हैं और कुछ हद तक टेररिज्म एक्ट के नीचे आती हैं, ऑलरेडी पाकिस्तान के कानून में पार्लियामान ने जो 1952 का कानून है उसमें कहा हुआ है सेक्शन 21D के अंदर कि इन चीजों के अंदर अगर सिविलियन भी इन्वॉल्व हो तो हम उसे मिलिट्री कोर्ट से ट्राई करेंगे। सही। अच्छा, आप ये बताइए साहब, ये हर शख्स के लिए अलग अदालत बनेगी या एक ही अदालत में मुख्तलिफ ट्रायल्स हो सकेंगे? शामी साहब, इस पे ये दो चीज़ों पे मुनसर है। एक ये कि क्या नौयत ऑफेंसेस की जो रेफर की जाती है वो एक ही है या वो कितने, उनका नंबर क्या है, इसके ऊपर ये तो एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन होगी जो अभी तय नहीं किया गया। ऑफ कोर्स अभी तय नहीं किया गया, लेकिन मैं दो गुजारिशात करता चलूं। सबसे पहले ये कि मुझे नहीं लगा किसी भी बात से अभी तक कि रियासत का या हुकूमत का ये कहना है कि जो 9 मई को लोग, तमाम लोग थे, हम उन सबको मिलिट्री कोर्ट्स में डाल देंगे। जो लोग मौजूदा कानून के नीचे, अमेंडेड कानून के नीचे नहीं, मौजूदा कानून के नीचे जहां पे ऑलरेडी मिलिट्री कोर्ट्स को कुछ सिविलियंस को ट्राई करने की गुंजाइश मौजूद है, उस हद तक मुकदमात जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में चलेंगे जो ओएसए, टेररिज्म और कुछ और चीजों से रिलेट करते हैं। अपीलेबल होगा फिर इनके खिलाफ, सजाओं के खिलाफ अपील का शामिल साहब पूछ रहे हैं। मैं जी यही गुजारिश करूं कि दूसरा जो एलिगेशन इन अदालतों के या इस तरह के प्रोसीजर के खिलाफ लगाया जा रहा है वो ये है कि इसमें ड्यू प्रोसेस नहीं होता। अच्छा, ये जी हमारे आइन के खिलाफ है, ये हमारा ड्यू प्रोसेस नहीं होता। हम तमाम लोग मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ हैं इन प्रिंसिपल, सिविलियन कोर्ट्स होनी चाहिए ऑफ कोर्स, लेकिन हमें झूठ इस हद तक नहीं बोलना चाहिए कि लगे कि बिल्कुल ही हमारी रियासत एक अजीब तरीके से चल रही है। सही। मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर तमाम ड्यू प्रोसेस का, पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 10A के नीचे जो फेयर ट्रायल का ड्यू प्रोसेस का आर्टिकल है, उसको दुनिया की तमाम जूरिस्प्रूडेंस के साथ अगर मिला के पढ़ें, वकील करने की इजाजत होगी, मुल्ज़म को कार्रवाई खुली होगी। वो वही यही बयान कर रहे हैं ना कि जो फेयर ट्रायल का बुनियादी हक है वो अंडरमाइन नहीं होगा। क्यों साथ यही आप बता रहे हैं, जारी रखेंगे। मैं 5 चीजें आइडेंटिफाई कर रहा हूँ प्लीज। कि ड्यू प्रोसेस पूरा करने के लिए किसी भी अदालत के अंदर एक आपको वकील करने की इजाजत होनी चाहिए, जो सिविलियन कोर्ट्स में भी है, यहाँ पे भी आप अपनी मर्जी का वकील लेके जाते हैं। दूसरा कि आपको राइट ऑफ हियरिंग होना चाहिए, आपको बुला के सुना जाए, मौका दिया जाए दलाइल देने का और दीगर अपनी एक्सप्लेनेशन देने का। तीसरा उसका एलिमेंट यह है कि आपको एविडेंस और टेस्टिमनी प्रोड्यूस करने की इजाजत दी जाए, सिविल कोर्ट्स में भी, सेशंस कोर्ट में, सिविल कोर्ट के अंदर, और इसी तरह इन कोर्ट्स के अंदर भी हर शख्स को इजाजत है कि वो पूरी एविडेंस पेश करे और जो भी गवाह उसके खिलाफ पेश किया जाए उसको एग्जामिन कर सके। और जो अपील की आपने बात की, ये बड़ी जरूरी है कि तमाम दीगर चीजों की तरह जो मिलिट्री कोर्ट का जब फाइनल हो जाता है डिसीजन, तो उसके खिलाफ रिट में हाई कोर्ट भी जाया जा सकता है, जिसके बाद उसको मजीद अपील में सुप्रीम कोर्ट भी जाया जा सकता है। मैं सिर्फ अगर कोई मुल्ज़िम आपको वकील करना चाहे तो कर सकेगा। जी जरूर शामी साहब, अल्लाह करे ना करना पड़े। और वो जो खुदैजा शाह हैं, सॉरी इजाजत,
کہ ماضی میں آپ کو یاد ہوگا کہ ملٹری کورٹس کے فیصلوں کے خلاف جہاں پہ ملٹری کورٹس نے لوگوں کو سزائے موت بھی دی، وہاں پہ بھی پشاور ہائی کورٹ نے تقریباً 150 کے قریب ایک دفعہ لوگوں کو رہا کر دیا، جن کی اپیل پھر سپریم کورٹ میں گئی، سپریم کورٹ کی حد تک لوگوں کو رہا کیا گیا۔ تو یہ کہنا کہ وہ ایک ہمارے پیرلل جوڈیشل پروسیس ہے، وہ ہماری سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے نیچے فال نہیں کرتا، یہ آپ نے بہت وضاحت سے واضح کر دیا کہ ثبوت ہوں یا گواہی ہو یا جرا ہو، فیئر ٹرائل ہو، وکیل کا کرنا ہو، یہ تمام جو حقوق ہیں وہ دستیاب ہوں گے، اور اس جو فیصلہ آئے گا اس کے خلاف ریٹ پٹیشن بھی جا سکتی ہے ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں۔ ایک نقطہ اور، یعنی پھر فرق یہ ہوگا کہ اس کا ٹرائل سپیڈی صرف ہوگا۔ دیکھیے فرق قانونی طور کے اوپر تو اگر آپ اس کو بہت ٹیکنیکلی دیکھیں تو قانونی طور پر تو شاید 2-3 فرق ہوں۔ ایک اس بات کا کہ ٹرائل سپیڈی ہوگا، ایک یہ کہ اس کا جوڈیشل آفیسر جو ہے وہ ریگولر جوڈیشری میں سے نہیں ہوگا، تو 2-3 پروسیجرل اور دیگر فرق تو ضرور ہیں۔ لیکن جس چیز پہ اس کو اٹیک کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ، ڈیجیٹل میڈیا پہ، اور میں پھر سے گزارش کروں کہ کوئی شخص بھی پاکستان میں نہیں چاہتا کہ تمام لوگ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوں، میں بھی نہیں چاہتا، آپ بھی نہیں چاہتے، کوئی بھی نہیں چاہتا، لیکن پاکستان کے قانون میں دنیا کی دیگر تمام قوانین کی طرح کچھ ایسے مخصوص ایونٹس ہیں، کچھ ایسے مخصوص کرائمز ہیں جو ملٹری کورٹ میں دیگر دنیا میں بھی ٹرائی ہوتے ہیں اور پاکستان میں بھی ہوتے ہیں۔ اس میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ڈیو پروسیس نہیں ہوتا، کیونکہ اس کا جو اوپر کا پروسیس ہے، پہلے تو سارا ڈیو پروسیس ٹرائل سٹیج پہ ہوتا ہے، پھر اس کا اوپر کا پروسیس ہماری ریگولر ہائی کورٹس اور ریگولر سپریم کورٹ میں ہوتا ہے۔ صحیح، بہت بہت شکریہ جناب بیرسٹر سعد رسول صاحب نے اس اہم موضوع پہ ذرا بڑی واضح طور پر فصاحت کے ساتھ اس کو واضح کیا کہ حقیقت قائم ہوں گے اور چلیں گے، ان لوگوں کو معلوم ہو جائے گا۔ اس وقت تو یہ شکایت ہو رہی ہے کہ جیلوں میں مناسب سلوک نہیں ہے۔ مہناز رفیع صاحبہ جو ہیومن رائٹس کمیشن کی وائس چیئرمین سینئر، انہوں نے بھی مجھے ایسی ویڈیوز بھیجی ہیں اور کہا ہے، احتجاج کیا ہے، خواتین کا احترام جو ہے اس کو برقرار نہیں رکھا جا رہا، پولیس والے زیادتیاں کر رہے ہیں، اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے۔ اور احمد میر صاحب کہتے ہیں اڈیالہ جیل میں محترمہ شیریں مزاری جو ہیں ان کے ساتھ ناروا سلوک ہوا، مناسب سلوک نہیں ہوا۔ سلوک تو دیکھیں نا، اگر آپ بجلی بند کر دیں، پنکھا بند کر دیں تو یہی سلوک اتنا ناروا ہے۔ اگر ہم گرفتار ہوئے تھے بھٹو صاحب کے دور میں تو ہمارے ساتھ محمود علی قصوری صاحب تھے، وہ بہت بھاری بھرکم شخصیت تھی۔ اب صبح ٹوائلٹ میں ہوا تو وہ کموڈ نہیں تھا وہاں، تو ہنگامہ برپا ہو گیا۔ اب اس سے ان کے لیے مشکل تھا وہاں، یعنی اب پھر ہنگامہ برپا ہوا، ہم نے احتجاج کیا، کموڈ وہاں لگایا گیا۔ پھر چلیں، آپ کا احتجاج رنگ لے آیا تھا۔ ایک بریک ناظرین۔ ویلکم بیک ناظرین، وقت کم ہے۔ شامی صاحب، جو آپ نے وہ خدیجہ شاہ صاحبہ کا ذکر خیر کیا، تو میرا نہیں خیال کہ بیرسٹر سعد رسول صاحب وہ تمام حقائق اور واقعات جو اب تک منظر عام پر آ چکے ہیں ان کا ادراک کرتے ہوئے، جانتے ہوئے، پرکھتے ہوئے ایسا بھاری بھرکم کیس لیں گے۔ وہ تو ہمارے ڈاکٹر سلمان شاہ کی بیٹی ہیں، جنرل آصف نواز کی نواسی ہیں، اور وہ تو آپ معذرت کر رہی ہیں، ان کے تو بڑے بڑے جو لوگ ان کی سفارش کو تھے، وزیر اعظم نے بھی ہاتھ کھڑا کر دیا کہ قانون کی نظر میں سب برابر ہوں گے۔ یہ ہاتھ کھڑا کرنا پڑے گا، برابر تو ہوں گے قانون کی نظر میں، بالکل کرنا پڑے گا۔ ان کی جو آڈیوز ہیں، ان کے جو بیانات ہیں، ان کی جو مبینہ طور پر ان کا جو اپنا اس میں اثر ہے یا جو ان کا کارنامے ہیں، ان سے کیسے پہلو طے کریں آپ؟ درست ہے، احترام اپنی جگہ ہے، لیکن قانون جو ہے، میں تو عرض کر رہا ہوں نا کہ آپ اگر اب مجھے ایک فرض کیجئے کسی شخص کو ڈائبٹیز ہے، آپ اس کو دوا نہ دیں، نہیں وہ دینی چاہیے، یہ بھی ٹارچر ہو گیا۔ نہیں، میں آپ کی اس بات سے پورا متفق ہوں کہ جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کے لیے آواز بلند کریں گے۔ آپ اگر ٹوتھ پیسٹ نہ دیں کسی کو، بنیادی انسانی حقوق پہ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ دن بدلتے دیر نہیں لگتی۔ ہمارے سیاستدان کچھ سیکھنا چاہیے ماضی سے۔ پاکستان کا کچھ تو خیال کرے نا، اب ہماری بحثیت قوم بھی تو ہماری عزت بہت عمدہ ہمیں اپنی نظروں میں تو نہ گرائیں۔ اچھا سر، کل نئی قسط آئے گی، ظاہری بات ہے روز نئی قسط آ رہی ہے ہمارے پروگرام کی، رہنماؤں کی نہیں، وہ بھی شاید آئے۔ کل تک لیے اجازت، اللہ حافظ۔